अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम मोइनुद्दीन कुरैशी और मैं आपका मुताला पाकिस्तान का उस्ताद हूँ। आज हम बेटा चैप्टर नंबर 3 का तफसीली सवाल नंबर 7 कर रहे हैं। पाकिस्तान में जंगलात की अक़साम, अहमियत और तहफ़्फ़ुज़ पर बहस करें। इसका आंसर बेटा पेज नंबर 77 से शुरू करेंगे, किताबें निकाल के। पेज नंबर 77 जंगलात की हेडिंग से शुरू करें और पेज नंबर 79 पर जहाँ 15 नंबर पॉइंट ख़त्म हो रहा है वहाँ तक इसको हाईलाइट कर लें। ये लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 7 है जी। पाकिस्तान की आब व हवा में फ़र्क की वजह से यहाँ मुख्तलिफ़ अक़साम के दर्जेल जंगलात पाए जाते हैं। इन इलाक़ों को बेटा हाईलाइट करते रहेंगे, नामों को हाईलाइट करेंगे। पाकिस्तान के शुमाली और शुमाल मगरबी पहाड़ी इलाके हाईलाइट किया। पाकिस्तान के शुमाली और शुमाल मगरबी पहाड़ी इलाके, पाकिस्तान के कुछ शुमाली और शुमाल मगरबी पहाड़ी इलाकों में औसतन बारिश दूसरे इलाकों की निस्बत ज़्यादा होती है। इन इलाकों में मरी, एबटाबाद, मानसेरा, चित्राल, सवात और दीर वगैरह शामिल हैं। यहाँ सदा बहार दरख्त पाए जाते हैं, एवरग्रीन, सदा बहार एवरग्रीन हाईलाइट कर लेंगे इसको। सवाल लिखें कि शुमाली और शुमाल मगरबी पहाड़ी इलाकों में किस किस्म के जंगलात पाए जाते हैं, तो आपने बताने बेटा सदा बहार। देखिए पहला सवाल हमारा जो है ना 3 हिस्से हैं, इसके अक़साम भी बतानी है कि किस किस्म के जंगलात हैं, फिर उनके हम अहमियत पढ़ेंगे और उनके बाद उसका तहफ़्फ़ुज़ यानी हिफाजत। तो सदा बहार जंगलात जी, अब उनके नाम हैं देवदार, कील, पड़तल, सनोबर, शाहबलूत, अखरोट और काठ के दरख्त। इनको नामों को हाईलाइट कर लें। सवाल लिखें कि शुमाली और शुमाल मगरबी पहाड़ी इलाकों में किस किस्म के जंगलात पाए जाते हैं, या अहम दरख्तों के नाम लिखें। इन दरख्तों से आला किस्म की इमारती लकड़ी और मेवा जात यानी फ्रूट्स वगैरह हासिल होते हैं। अगली हेडिंग बनाए पहाड़ी दामनी इलाके। पहाड़ी दामनी इलाके, पहाड़ी दामनी इलाकों में ज़्यादातर फुलाही, काहू, जंड, बेर, तूत और सुम्बल वगैरह के दरख्त मिलते हैं, जिनमें पेशावर, मर्दान, कोहाट, अटक, रावलपिंडी, झेलम और गुजरात के अजला शामिल हैं। फिर अगली हेडिंग बनाए बेटा सूबा बलूचिस्तान। सूबा बलूचिस्तान में कोयटा और कलार डिवीज़न में ज़्यादातर खारदार झाड़ियों के अलावा माजू, चिलगोज़ा, तूत और पापलर के दरख्त वगैरह पाए जाते हैं। इन नामों को हाईलाइट करके लिखें कोयटा और कलार डिवीज़न में किस किस्म के जंगलात मिलते हैं, तो खारदार यानी झाड़ीदार, कांटेदार। अगली हेडिंग बेटा मैदानी इलाकों के जंगलात। मैदानी इलाकों में दरियाई वादियों में कुछ जंगलात मौजूद हैं, जिनमें शीशम, पापलर, शहतूत, सुंबल, जामन, धीरक और सफ़ेदे वगैरह के दरख्त मिलते हैं। और इन इलाकों में छांगा मांगा, चीचावतनी, टोबा टेक सिंह, शोरकोट, भावलपुर, तोसा, सखर, कोटरी और गुद्दू वगैरह शामिल हैं। इन इलाकों को भी हाईलाइट कर लेंगे, नामों को भी हाईलाइट करेंगे, अलग अलग शॉर्ट क्वेश्चन बनाएंगे बेटा। जंगलात की अहमियत के पाकिस्तान में जो जंगलात हैं इनकी क्या अहमियत है। नंबर 1 है जी, शुमाली पहाड़ी इलाकों में ज़्यादा बारिश होती है, जिसकी वजह से पहाड़ी ढलवानों से पानी बहता हुआ दरियाओं में गिरता है। जंगलात का ढलवानों पर होना बारिश के तेज़ बहाव में आड़े आता है। आड़े आना यानी रुकावट बनना, जिसकी वजह से मिट्टी का कटाव रुक जाता है और पानी की रफ्तार भी कम हो जाती है। नंबर 2, पाकिस्तान में तवानाई के वसाइल कम हैं, लिहाजा जंगलात की लकड़ी कोयले की कमी को दूर करती है और ये लकड़ी जलाने या तवानाई हासिल करने के लिए इस्तेमाल होती है। यानी तवानाई के वसाइल का कम होना कि जिसकी वजह से हमें लकड़ी पर इन्हिसार करना पड़ता है और उसके लिए हमें जंगलात को काटना पड़ता है। जंगलात से हासिल शुदा लकड़ी फर्नीचर और दूसरी अशिया बनाने के काम आती है, लिहाजा मुल्क की तिजारत में जंगलात अहमियत रखते हैं। जंगलात किसी भी इलाके की आब व हवा को खुशगवार बनाते हैं। खुशगवार अच्छा, प्लेजेंट। दर्जा हरारत की शिद्दत को कम कर देते हैं। माहौलियाती आलूदगियाँ मसलन ख़ास तौर पर समोग को कम करने में मददगार साबित होते हैं। जी बेटा समोग, समोग ये समोक नहीं है बल्कि समोग है, 2 लफ्ज़ों का मजमूआ है। एक समोक यानी धुआं और दूसरा है फॉग यानी धुंध।
ٹھیک ہے، فوگ یعنی دھند، تو دھوئیں اور دھند کو مل کر یعنی دھواں ہو اور دھند مل جائے تو وہ سموک کہلاتا ہے۔ سموک نہیں، سموک تو دھواں ہے، ٹھیک ہے، جیسے فیکٹریوں سے نکلنے والا دھواں ہے، بھٹوں سے نکلنے والا دھواں ہے، گاڑیوں کا دھواں ہے، لیکن جب اس میں نمی شامل ہو جائے گی، دھند شامل ہو جائے گی تو وہ ایک اور نئی صورت بنے گی سموگ کی۔ تو سموگ کیسے بنے گا؟ دھوئیں اور دھند سے مل کر۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے بیٹا کہ جنگلات کافی حد تک بارش برسانے کا باعث بنتے ہیں، کیونکہ ان کی موجودگی سے ہوا میں آبی بخارات کی تعداد میں اضافہ ہو جاتا ہے جو بارش کا باعث بنتے ہیں۔ درخت کی جڑیں مٹی کو آپس میں جکڑے رکھتی ہیں، جس سے پانی کے بہاؤ سے شدید زرخیز مٹی اپنی جگہ پہ موجود رہتی ہے، اس طرح زمین کی زرخیزی قائم رہتی ہے۔ اگلی بات ہے بیٹا کہ جنگلات کے نہ ہونے کی وجہ سے دریا اپنے ساتھ مٹی اور ریت کی بڑی مقدار بہا کر لے جاتے ہیں، جس سے ہماری ڈیم اور مصنوعی جھیلیں بھر سکتی ہیں اور ہمارے پن بجلی کے منصوبے تباہ و برباد ہو سکتے ہیں۔ پن بجلی، پانی سے بننے والی بجلی میں ہائیڈرل پاور، ٹھیک ہے۔ درخت سیم زدہ علاقوں میں بہت کارآمد ہیں یعنی مفید، کیونکہ یہ زمین سے پانی جذب کر لیتے ہیں، جس سے زمین پانی کی مقدار کم ہو جاتی ہے اور اس کی سطح نیچے چلی جاتی ہے۔ جنگلات سے حاصل ہونے والی جڑی بوٹیاں ادویات بنانے کے کام آتی ہیں یعنی میڈیسن، اور جنگلات سیاحت کو فروغ دیتے ہیں یعنی ٹورزم۔ پاکستان کے بہت سے شمالی اور شمال مغربی پہاڑی علاقے ایسے ہیں جو جنگلات کی وجہ سے صحت افزا ہیں، اور جنگلات جنگلی حیات یعنی چرند اور پرند کے لیے بہت ضروری ہیں۔ اسی طرح اگلا پوائنٹ ہے کہ جنگلات ہمیں مختلف اقسام کے پھلوں اور جانوروں کو چارہ مہیا کرتے ہیں۔ پاکستان کی معیشت میں جنگلات اہم کردار ادا کرتے ہیں اور لاکھوں افراد کا روزگار جنگلات سے جڑا ہے۔ جنگلات لاکھ اور ریشم سازی کی صنعت کا ذریعہ ہیں، نیز کھمبیاں، شہد اور ویکس بھی مہیا کرتے ہیں۔ ویکس کہتے ہیں بیٹا موم کو۔ اسی طرح جنگلات پلپ یعنی گودا بنانے اور کاغذ بنانے وغیرہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اب اس کے تحفظ کے لیے ہم کیا کیا کام کر رہے ہیں، یعنی اس کی حفاظت کیسے کی جا رہی ہے کہ حکومت پاکستان نے جنگلات میں اضافے کے لیے بہت سے اقدامات کیے ہیں۔ شعبہ جنگلات اس سلسلے میں بہت سرگرم عمل ہے۔ درخت لگانے کے لیے تمام بڑے بڑے شہروں میں نرسریاں قائم کی گئی ہیں جہاں مناسب قیمت پر پودے دستیاب ہیں۔ تو بیٹا یہ ہمارا ایک ٹاپک تھا اور کویشچن نمبر 7 تھا جنگلات، اس کی اہمیت اور تحفظ کے بارے میں۔ یہ پیج نمبر 77 پر بیٹا ایک باکس ہے، اس میں ایک بات لکھی ہے کہ خط استوا کے قریب دنیا کے گھنے ترین جنگلات پائے جاتے ہیں جنہیں روف گارڈنز کہا جاتا ہے۔ تو یہ شارٹ کویشچن بنا لو کہ روف گارڈن کسے کہتے ہیں۔ تو خط استوا یعنی جو ہمارا ایکویٹر ہے اس کے قریب دنیا کے گھنے درخت پائے جاتے ہیں، اس کو ہم روف گارڈن کہتے ہیں۔ روف گارڈن روف چھت کو کہتے ہیں، گارڈن باغ کو کہتے ہیں، یعنی یہ اتنے گہرے ہیں کہ اس کو ہم روف گارڈن کہتے ہیں خط استوا کے۔ تو اس میں بیٹا آپ نے 5 شارٹ کویشچن جو ہے نا وہ ہوم ورک میں کرنے ہیں اور ہمیں سینڈ کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی بات اس میں نہ سمجھ میں آئی ہو تو آپ مجھ سے واٹس ایپ کے ذریعے، کال کے ذریعے اور ٹیکسٹ میسیج کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بیٹا یہ ایک بات یہاں پر آپ کو اور شیئر کرتا چلوں جو کہ بالکل جنرل سی بات ہے کہ کسی بھی ملک کی معیشت کا انحصار جو ہے جنگلات پر بھی ہوتا ہے، جیسے ابھی ہم نے یہاں پہ پڑھا بھی تھا، اور اگر اس کے 25% رقبے پر جنگلات ہیں تو اس کی معیشت جو ہے وہ اسٹرانگ کی طرف جا رہی ہوتی ہے۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارا جو جنگلات پر مشتمل ایریا ہے وہ اونلی 5% ہے، یعنی 5% ہے۔ تو ہمیں جنگلات اگانے بھی ہیں، جنگلات کو کٹاؤ سے بھی روکنا ہے۔ یہ انشاءاللہ آگے ہم ایک اور ٹاپک پڑھیں گے، اس میں ہم اس کے وجوہات بھی پڑھیں گے کہ جنگلات کو کیوں کاٹا جاتا ہے، جنگلات کو ہم کس طریقے سے یعنی دوبارہ اگا سکتے ہیں۔ اور پاکستان میں جو مصنوعی یعنی ہاتھ سے لگایا جانے والا جو جنگل ہے وہ ہے چھانگا مانگا، یعنی دنیا میں اتنا بڑا ہاتھ سے لگایا جانے والا جنگل کوئی نہیں ہے، پاکستان میں لگایا گیا ہے چھانگا مانگا۔ یہ ایک جگہ ہے لاہور کے پاس، وہاں پر آپ اس کی وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ چھانگا مانگا
ایک جگہ ہے اور جہاں پر یہ جنگلات پائے جاتے ہیں۔ تو بیٹا یہ آپ اس کو اچھے طریقے سے تیار کریں، اس میں کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کریں، واٹس ایپ کے ذریعے، کال کے ذریعے، ٹیکسٹ میسیج کے ذریعے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔